बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी सब? भाई ठीक ठाक हैं। उम्मीद अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, शादाबाद रखे। तो मैं भी जी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो एक लम्हा ज़ाया किए बगैर भी मैं जी अपने टॉपिक की तरफ आना चाहूँगी। जैसे कि आपने मेरा थंबनेल देखा, मेरा थंबनेल क्या आप सब जानते ही होंगे। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सितारा की बात फैल चुकी है कि 2 दिन से सितारा नहीं आ रही थी, उनकी कोई वीडियो नहीं आ रही थी। तो हम सब बड़े परेशान थे कि पता नहीं क्या चल रहा है, सितारा क्यों नहीं आ रही हैं, क्यों एकदम गायब हो गई हैं। सब लोगों ने, बहुत से लोगों ने इस बात को लेके और तरह की वीडियो भी बनाई जी, सितारा भाग गई, ये हो गया वो हो गया। लेकिन रात को वो लाइव आई हैं और उन्होंने आके जो उनके साथ चल रहा है, जो सब हो रहा है, उन्होंने शेयर किया। तो यकीन करें कि इतना दिल दुखा सुन के यार, हद होती है, एक चीज़ की हद होती है कि ये यकीनन सितारा के या तो उसके हस्बैंड के दूसरे ससुराल वाले हैं, ये उसकी सौकन के रिश्तेदार हैं, तो या तो ये उसका काम है कि भाई ये मेरी दास्तान इसने इस तरह से आगे सुना दी। और देखा आप लोगों ने सुना कि वो एक भाई हैं पाक विलेज ब्लॉक वाले, वो उनके गांव तक पहुंच गए और वहां से पता चला जी वो लड़की बड़ी बदतमीज है। तो ये तो जाहिर है जी साबित है कि बदतमीज है। वो 13 साल से इस जिद पे बैठी हुई थी कि मैंने शादी करनी है तो इसी से करनी है, और उसने किसी चीज की परवाह ना करते हुए, उसकी बीवी की, उसके बच्चों की, अपने माँ बाप की इज्जत की, किसी चीज की परवाह ना करते हुए उसने अपनी जिद जो है वो पूरी की। 13 सालों में यार उसके वालिदैन ने उसे मनाया तो होगा ना किसी और से शादी करने के लिए। तो पता नहीं जी ये उसकी शौकन के काम है, वो इस चीज को बर्दाश्त नहीं कर पाई। भाई मुझे बदतमीज कहा गया, बदतमीज तक साबित कर दिया सितारा ने। और उसके रिश्तेदार हैं जो सितारा को धमकियां दे रहे हैं जी कि तुम्हें हम जेल में बंद करवा देंगे, तुम्हें मरवा देंगे, अपना चैनल बंद करो, अपनी आवाज़ बंद करो। तो भाई आवाज़ आप कितनी बंद करवाओगे सितारा की? आप लोग समझते नहीं हो कि इस वक्त सितारा पूरे पाकिस्तान की बेटी बन गई है। पूरे पाकिस्तान की हर घर में सितारा के लिए दुआएं की जाती हैं, सितारा के लिए लोग आवाज़ उठाते हैं। सितारा के लिए किस तरह से लोग आवाज़ उठा रहे हैं ये सबको पता ही है। और फिर भी उन्होंने बेवकूफ़ाना हरकतें शुरू की हुई हैं। अब समझ में नहीं आ रहा, मैं तो इतना समझ सकी हूँ सितारा की रात को जो वो लाइव आई तो उन्होंने कहा कि ये मैंने तो किसी की एक तस्वीर तक शेयर नहीं की, मैंने तो किसी के बारे में कुछ नहीं कहा। तो मैंने तो सिर्फ ये कहा था कि ये मेरे अपने ही हैं जो कि जाके तो इस तरह से शादी कर रहे हैं। बस उन्होंने इतनी सी बात की थी। तो जब रात को उन्होंने इतनी सी बात की है तो इससे आइडिया होता है कि ये सितारा के अपने ससुराल वाले हैं, उसके हस्बैंड के घर वाले हैं। और जो इसीलिए उसका हस्बैंड उनका नाम बताने से मना कर रहा है कि आप नाम बताओ और मैं आ रहा हूँ। तो जो वापस आ रहा है वो, अगर तो उसके दूसरे ससुराल की बात होती तो वहां पे तो वो मौजूद था ना, वहां पे तो वो उनसे वहीं पे बात कर लेता। जब वो वापस आ रहा है वो कहता है कि मैं आ रहा हूँ, तुम मेरा इंतजार करो, तुम किसी का नाम मत लो। तो इससे साबित होता है कि ये सितारा के अपने ही ससुराल वाले हैं, उसके अपने घर वाले हैं, जो इतनी सी बात भी बर्दाश्त नहीं कर सके। तुमने इतना सा भी हमारे बारे में क्यों कहा आके? तो जाहिर है भाई ससुराल वाले थे, उन्होंने तो अपना रंग दिखाया, उन्होंने तो शादी की अच्छे तरीके से। उन्होंने तो एक देखें हामिद की दूसरी शादी बगैर किसी रीजन के, बगैर किसी वजह के दूसरी शादी हो जाना एक एक औरत की इज्जत नफ्स को चकनाचूर कर देने वाली बात होती है। अच्छा कुछ रीजन होते हैं, जैसे कि औलाद नहीं हुई मत कर लेते हैं शादियां, या बेटा ना हुआ तो कुछ बेवकूफ मर्द इस बात को लेकर दूसरी शादी कर लेते हैं। या जी एक और इंतहाई जाहिलाना सी चीज होती है कि जी घर वालों ने शादी करवा दी, लड़की प्यारी नहीं थी, लड़का ज़माने साज है, खूबसूरत है, मॉडर्न है, तो उसने दिल से तस्लीम नहीं किया और उसने शादी कर ली बाहर किसी अपनी पसंद की लड़की से। ऐसा भी होता है, देखने में आता है माशरे में। तो भाई यहाँ तो कुछ ऐसा था ही नहीं। यहाँ तो खूबसूरत भी थी सितारा, बेटा भी दिया अल्लाह ने, बेटियां भी दी, और अल्लाह ताला ने उन्हें इतनी अकल शौर भी इतनी छोटी उम्र में दिया हुआ है कि वो मेहनत करके अपना सैलून बना के घर घर जाके दुल्हने तैयार करके अपने मियाँ का साथ भी दे रही हैं। किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। दुख तो इसी बात का ना, इसके बावजूद वो शख्स उस औरत को नहीं, उस जिद्दी और हट दरम औरत को नहीं भूला और जाके छुप के, ऐसी मुखलिस औरत को भूल के तो जाके छुप के निकाह कर लिया। इसी बात को लेके हर बंदा, हर पाकिस्तान का बंदा सितारा के साथ उनके दुख में शरीक था। वो लोग जिन्होंने पहले उसके लिए बगैर सोचे समझे कुछ गलत वीडियो बनाई, जिनमें कि मैं भी शामिल हूँ, मैंने भी पहले सुनी सुनाई बातों पे आके तो एक वीडियो में कुछ उनके लिए उल्टा सीधा बोल दिया। तो यकीन करें कि लोग मेरे खिलाफ उठ खड़े हुए, मुझे कुछ लोगों ने गलत कमेंट किए।
تو پھر مجھے عقل آئی, مجھے بھی سمجھ آئی کہ یار مجھے اس بات کی تہہ تک تو جانا چاہیے. تو جب میں نے اس بچی کو دیکھا اور میں نے سمجھا جتنا, تو پھر میں نے سر عام آ کے اس کے ایکسکیوز بھی کیا, معافی بھی مانگی. تو یہی چیزیں, یہی عزتیں جو ہے نا, میرے علاوہ کوئی اور بھی بہت سے چینل والے ہیں جنہوں نے پہلے بغیر سوچے سمجھے اس کے خلاف ویڈیو بنا ڈالی تھی, بعد میں وہ آ کے ستارہ کی آواز بنے, ان سے معذرت کر رہے ہیں, کیونکہ سچ سچ ہی ہوتا ہے اور سچ کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے. تو یہ بات جی وہ برداشت نہیں کر سکے سسرال والے کہ بھئی سارا پاکستان جو کہ اس کے خلاف تھا وہ بھی اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا, تو آج یہ انہوں نے نئی پریشانی بنا دی. تو یہ جو دوسری شادی ہوتی ہے جی, 100 باتوں کی ایک بات, یہ پریشانیاں ہی پریشانیاں لے کے آتی ہے. یہ تو اس بندے کو پہلے سوچنا چاہیے تھا. اب ذلیل وہی ہوگا, اس کا شوہر ہی ذلیل ہوگا. اگر تو اس کے گھر والے نکلے تو یہ اس کا شوہر ہی ذلیل ہوگا, نہ وہ بیوی کو چھوڑ سکتا ہے اور نہ وہ اپنے گھر والوں کو چھوڑ سکتا ہے. تو چینل بند کروا دینا, یہ ستارہ کے ساتھ ایک اور ظلم ہوگا, ایک اور ظلم ہوگا. یہ آپ لوگ میرے ساتھ اس بات پہ اتفاق کرو گے کہ یہ ستارہ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوگی, کیونکہ دیکھیں ستارہ کا چینل ماشاءاللہ بہت اچھا چل گیا, اور وہ اپنے بچوں کے لیے کما سکتی ہیں, یہاں سے اپنے بچوں کا فیوچر بنا سکتی ہیں. تو یہ اس شخص کی بہت بڑی پریشانی ختم بھی ہو رہی تھی, مگر جو عزت پہ آ گئی وہ یہ ان لوگوں سے برداشت نہیں ہوا, اور ان لوگوں نے یہ گیدڑ بگتیاں شروع کر لی, جو کہ انتہائی غلط بات ہے. افسوس ہوتا ہے اس بات پہ کہ کسی کو ستارہ کے معصوم بچے بھی نظر نہیں آ رہے, وہ اتنے ظلم کی انتہا کیے جا رہے ہیں کہ دیکھیں جی پہلے تو شادی ہوگی ایک دکھی بندہ کو, ایک بندہ آلریڈی دکھی ہے, ٹوٹا ہوا ہے, پریشان ہے, تو اس کے اوپر سے اس قدر اسے پریشان کیا جائے, اکیلی عورت سمجھ کے, اس کو کمزور سمجھ کے. بھئی عورت تو ویسے فزیکلی کمزور ہوتی ہے, تو اس کو دھمکیاں دینے والوں کو یہ شرم آنی چاہیے کہ اس کا خاوند بھی گھر پہ نہیں ہے اور اس کو اکیلی کو دیکھ کے تو اس کو مارنے تک یہ پولیس کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ستارہ اکیلی ہے, ستارہ عورت ہے, اس کو کسی چیز کی سمجھ نہیں ہے, لڑکی ہے, ڈرا دیں گے, دھمکا دیں گے, ڈر جائے گی اور چینل بند کر دے گی, اپنی آواز بند کر دے گی. لیکن دیکھیں جی اس وقت پورا پاکستان اٹھ کھڑا ہوا ہے, ستارہ جی کی آواز بن گیا پورا پاکستان. ہر بندہ ان کے لیے ویڈیو بنا رہا ہے, ہر بندہ ان کے لیے دعا کر رہا ہے, اور ہر بندہ ان کے ساتھ ہے. اور یہ ان لوگوں کو سمجھ آنا چاہیے کہ ان کا کیا انجام ہونے والا ہے, کیونکہ کچھ عرصہ پہلے میں ان کو ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہوں گی, اگر کسی طریقے میری آواز کسی تک پہنچ جائے. ایک ہماری سسٹر ہیں ڈیلی روٹین, جن کے چینل کا نام ہے, وہ ایک گاؤں سے بلونگ کرتی ہے, بہت چھوٹے سے گاؤں میں. اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دی, چینل بہت اچھا چل گیا. تو ان کو لوگ دھمکیاں دینے لگ گئے, چینل چھوڑنے کی, مارنے کی, قتل کر دینے کی. تو انہوں نے جب آگے سوشل میڈیا پہ شیئر کیا تو لوگ ان کی آواز بنے, لوگ ان کے گھر تک پہنچے, بندے نے ان کو حوصلہ دیا اور ان کو دھمکیاں دینے والوں کو یہ سکھا دیا کہ بھائی وہ اکیلی نہیں ہے, ہم ان کے ساتھ ہیں. اور پولیس ان کے گھر پہنچ گئی اور ان کو تحفظ دیا. تو ستارہ تو پھر بھی شہر میں رہتی ہیں, اور اس وقت ستارہ کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہوا ہے. دیکھ لیں رات سے لے کے ہر بندہ ستارہ کے لیے آواز اٹھا رہا ہے. تو بھی نہیں کر سکتے, وہ کم از کم ستارہ کے لیے دعا تو کر رہے ہیں. اور جس بندے کے پیچھے اتنی مائیں بہنیں بھائی دعا کرنے والے ہونا, تو اس کو قتل کرنا, اس کو جیل میں ڈال دینا تو دور کی بات, اس کا کوئی بال بھی بانکا نہیں کر سکتا. دعا میں بھی اتنی طاقت ہوتی ہے. تو صرف دعا ہی دعا نہیں, مجھے پورا یقین ہے کہ پورا پاکستان ستارہ کے ساتھ ہے, اور اس کے ساتھ زیادتی کرنے والوں کو ان کے انجام تک پہنچائیں گے. ستارہ کے بھائی ضرور اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ نہیں ہے کہ ستارہ کے جو اپنے بھائی ہیں وہ پاکستان میں نہیں ہیں, اس وقت ان کے ساتھ نہیں ہے تو وہ کمزور ہے, وہ اکیلی نہیں ہے. یہ میرا یقین ہے کہ پاکستانی بھائی جو ہیں وہ ستارہ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. یہاں پہ آپ لوگ یہ بھی دیکھیں کہ ستارہ کی وفا کی انتہا دیکھ لیں کہ اس کے ہسبینڈ نے اس کو منع کر دیا کہ آپ نے کسی کا نام نہیں بتانا, تو وہ اپنی ماں کی بات نہیں مان رہی. اس کی والدہ ان کو بار بار بول رہی ہیں کہ آپ بتا دو, ان کا نام بتا دو, نہیں تو آپ لائیو کال کرو, میں بتا دیتی ہوں نام. مگر وہ اپنی والدہ کی حکم نہیں مان رہی ہیں, اور وہ اپنے خاوند کی بات کو پریفر کر رہی ہیں کہ جب تک وہ نہیں کہیں گے میں ان کا نام نہیں بتاؤں گی, اور وہ ان کا انتظار کر رہی ہیں. تو اچھی بات ہے جی, ان کے ہسبینڈ نے ان کے لیے سٹینڈ لیا, وہ وہاں سے آئے. لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ وہ بندہ بھی پس کے رہ جائے گا. اگر فیملی کا کوئی بندہ نکلا تو سب سے زیادہ جو پریشانی بنے گی اس کے خاوند کے لیے بنے گی, ذلیل اندر سے وہی ہوگا. مگر جو دھمکیاں دینے والے ہیں ان کو اتنی عقل آنی چاہیے کہ ستارہ سوشل میڈیا پہ اس وقت پورا پاکستان ان کی تکلیف کو محسوس کر رہا ہے, تو آپ اس طرح زیادتی کرو گے, ان کو دھمکاؤ گے, ان کو مار بھی دو گے, تو کیا پاکستانی جو ان کے بھائی ہیں وہ چپ کر جائیں گے؟ یہ ان کی غلط سوچ ہے.
یہ ان کی غلط سوچ ہے کہ ستارہ کی آواز دب جائے گی اور یہ لوگ اسے جیل میں بند کروا کے تو اس کی آواز کو دبا لیں گے. بھائی پاکستان کا بچہ ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, تو آپ لوگ عقل کے ناخن لیں, اور ابھی بھی وقت ہے, آپ لوگ سمجھ جائیں. اور ایک بچی کو پہلے ایک انسان دکھی ہے تو اس کو اور دکھی مت کرو, اور اس کو جینے دو. بھائی خدا کا واسطہ ہے, عورت کو بھی جینے دو. تو میں فی الحال اتنا ہی کہوں گی. اس کے ساتھ ہی اجازت دیں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگ آمین. اللہ حافظ.